بسم الله الرحمن الرحيم. دنیا میں یوں تو ہر کسی کے مقام و مرتبہ بلند ہے، مگر والدین وہ خاص طور میں کوئی نعم البدر نہیں. ماں باپ جیسے ٹھنڈے چھاؤں ہر کسی کو میسر نہیں ہوتی. ماں باپ کی خدمت میں عظمت ہے، ماں باپ کی خدمت کرنے والا جنت کا حقدار ہے. اس لیے کہا گیا ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور والد جنت کا دروازہ ہے. صدق اللہ العظیم.